بالله من الشيطان الرجيم بسم الله کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے ان سے جب کہا جاتا ہے کہ اللہ نے جو احکام نازل کیے ہیں ان کی پیروی کرو تو جواب دیتے ہیں کہ ہم تو اسی طریقے کی پیروی کریں گے جس پر ہم نے اپنے باپ دادا کو پایا ہے اچھا اگر ان کے باپ دادا نے عقل سے کچھ بھی کام نہ لیا ہو اور راہ راست نہ پائی ہو تو کیا پھر بھی یہ انہی کی پیروی کیے جائیں گے وَمَثَلُ الَّذِينَ كَفَرُوا كَمَثَلِ الَّذِي يَنْعِقُ كَمَثَلِ
ये लोग जिन्होंने खुदा के बताए हुए तरीके पर चलने से इनकार कर दिया है, इनकी हालत बिल्कुल ऐसी है जैसे चरवाहा जानवरों को पुकारता है और वो हांक पुकार की सदा के सिवा कुछ नहीं सुनते। ये बहरे हैं, गूंगे हैं, अंधे हैं, इसलिए कोई बात इनकी समझ में नहीं आती। صدق الله العظيم جزاك الله السلام علیکم ساری تعریفیں تمام حمد و ثنا سب مدحتیں اس خدائے بزرگ و برتر کے نام کہ جس کے قبضہ قدرت میں تمام جہانوں کے تمام نظام درود و سلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی آل اور ان کے اصحاب پر دنیا بھر میں ٹیلی ویژن سیٹس کے سامنے جو لوگ بیٹھے ہیں ان سب کی خدمت میں اور یہاں جو حاضرین ہیں محفل ان کی خدمت میں السلام علیکم اور امید ہے کہ آپ لوگ ٹھیک ٹھاک ہوں گے خیریت سے ہوں گے جناب قاری وحید ظفر قاسمی صاحب اور تمام نعت خواں حضرات آپ خیریت سے ہیں الحمدللہ تو 29 رمضان المبارک 29 رمضان المبارک کے اس شان افطار کے نشریے میں جو کہ ممکنہ طور پر ہو سکتا ہے کہ شان رمضان 2018 کا آخری نشریہ ہو یا پھر شاید کل ایک اور نشست ہوگی اس میں میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں اور دنیا کے کچھ حصوں میں توقعات اس بات کی زیادہ ہیں کہ کل کا روز روز عید ہوگا دنیا کے کچھ حصوں میں توقعات کم ہیں تو بہرحال اب چونکہ بالکل یہ آخری یہ مراحل ہیں تو ہم شان رمضان کے سیٹ سے ہر وقت ڈیجیٹل کی ایوائی نیٹورک کی ٹیم کی حیثیت سے آپ سب کی خدمت میں عید کی بھی مبارکباد ایڈوانس میں پیش کرتے ہیں اور انشاءاللہ ماہ رمضان المبارک کی بھی جو گھڑیاں باقی ہیں ان کو اچھے طریقے سے گزارنے کی کوشش کریں گے اس پوری نشریات میں میں آپ سب کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں ہمارے ساتھ رہنے کا اپنے فیڈ بیک سے ہمیں آگاہ کرنے کا پذیرائی دینے کا پسندیدگی کرنے کا اور دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ اس سفر کو جس انداز سے بہتر ہو اسی انداز سے لے کے آگے چلے اور شان رمضان جو الحمدللہ آپ سب کے لیے ایک ہاؤس ہولڈ ایک جانا پہچانا نام ہے الحمدللہ اللہ تعالیٰ اس کو مزید ترقی اور مزید عروج بخشے انشاءاللہ تو بس آج کی یہ نشست آج کی پوری نشریات ظاہر ہے ایک طرز پہ ایک فیئرویل ٹائپ کی نشریات ہوتی ہے ہماری آخری نشریات تو اس عنوان سے گاہے بگاہے آپ لوگوں سے بات ہوتی رہے گی کچھ جو ہمارے مقابلے جاری ہیں ان کے بھی آج فائنل راؤنڈز ہیں تو بس اس لیے آج ہم تمہید میں ذرا وقت بچا لیتے ہیں ایک وقفہ لیتے ہیں اور اس کے بعد نشریات کا آغاز تو ہو چکا قاری صاحب کی آواز سے انشاءاللہ نشریات کو آگے بڑھاتے ہیں ایک بریک کے بعد